आज भी पढ़ने की सआदत हासिल कर रहा हूँ, तो आइए मिलकर जज्बे से जरा पढ़िएगा, इंशाल्लाह कैफियत बनेगी। अब सर पे कफन बांधे मैदान में निकले हैं बातिल के मर लोगों, हम ठाने निकले हैं हिम्मत के हमें टोको, दम है तो हमें रोको, हम नारा रिसालत सो फैलाने निकले हैं, हम नारा रिसालत सो फैलाने निकले फिल्में
سبحان اللہ ہر مسلمان کی آرزو میری بھی آرزو اللہ کرے یہ نصیب ہو جائے خدا کی قسم مجھے لگتا ہے کہ یہ وہ معاملہ ہو جائے گا کہ دنیا سے کامیاب ترین رخصتی ہوگی انشاءاللہ کون سا معاملہ ہاں سرکار کی عزت پر مرنا ہے ہمیں لوگوں سرکار کی عزت پر مرنا ہے ہمیں لوگوں یہ وعدہ ہمارا ہے سب کچھ ہی لٹا دیں گے ہر دیش میں گونجے گا یا رسول اللہ ہر دیش میں گونجے گا لڑوانے کی بات نہیں ہوئی ہمیشہ ملانے کی صرف بات ہی نہیں ہوئی بلکہ عمل بھی نظر آیا ہاں اسلام جو مذہب ہے پیغام محبت ہے اسلام جو مذہب ہے پیغام محبت ہے اس امن کے پرچم کو ہر گھر میں لگا ہر دیش میں گونجے گا ہم یا رسول اللہ ہر نسل کا نعرہ ہے ہر قوم کا نعرہ ہے ہر نسل کا نعرہ ہے ہر قوم کا نعرہ ہے اس نعرے سے لوگوں کو آپس میں ملا دیں گے ہر دیش میں گونجے گا پھیلائے وحشی ہے وہ قاتل ہے جو خون انسان بہائے امن کی آشا امن کا پرچم مسلم کا پیغام ہے ہم نے عالم درس محبت یہ میرا اسلام ہے ہر سو پھر کاواریت کی ہر دیوار گرائیں گے تھاک اللہ کی رسی کو سارے ہم خون سے اپنے لوگوں دہرائیں گے کرب و بلا ہم خون سے اپنے لوگوں نس نس میں بجلی جاگی وقت شہادت آیا نس نس میں بجلی جاگی وقت شہادت آیا نس نس میں بجلی جاگی وقت شہادت آیا دین پہ ہم نے کمر باندھی وقت شہادت آیا کے غلاموں سے دنیا میں پھیر گئے گستاخوں کو ختم کیا اپنی جا پر کھیل گئے جانوں کا نذرانہ لے کر مقتل مقتل جائیں گے جانوں کا نذرانہ لے کر مقتل مقتل جائیں گے جانوں کا نذرانہ لے کر مقتل مقتل جائیں گے حرمت آقا پر اجاگر کوئی بات نہیں لبے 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 یا رسول اللہ
جسم گونجے گا اب یا رسول اللہ ہر جسم گونجے گا ماشاءاللہ جناب حافظ طاہر قادری صاحب نے اپنا شور آفاق کلام اور جو نثار علی اجاگر صاحب کا لکھا ہوا ہے لیکن بہت خوبصورت انداز میں نذرانہ عقیدت جو ان کا ہے نعت خوانوں کے خطیب ہیں جناب مولانا عبد الرؤف فاروقی صاحب آج تو سماعت ترس رہی ہیں آپ کو سننے کے لیے سب سننے کے لیے بیٹھا ہوں جی. ان کی بات سے پہلے دو باتیں کروں گا جی. پہلی بات یہ کہ کل ہمارا آپس میں ایک طے ہوا کہ آپ نے ترنم میں پڑھنا ہے, اگر آپ ترنم میں نہیں پڑھیں گے تو ایسا نہیں چلے گا. اچھا دوسری بات یہ چھوٹے میں جلدی سے ایک عرض کر دوں کہ ویسے میرا یہ ماحول بھی ہے, معاملات بھی ہیں, جو لوگ اللہ کے رسول کی ناموس کا وہ اللہ اور اس کے رسول کی بارگاہ کے مقبول ہوتے ہیں بے شک. پھر اللہ ان کو یہ توفیق دیتا ہے کہ وہ سرے دار بھی انتظار کرتے ہیں جی, اور وہاں بھی وہ لبے کی صدا لگا کر وہ اپنے رسول کے پاس جاتے ہیں. اور اس میں یہ بھی ایک بات ذہن میں رہے کہ جو ایسے غلامان رسول کے ساتھ دشمنی کرتے ہیں پھر وہ کبھی پاناما کے پجامے میں پھنستے ہیں, وہ کبھی جناب پابندیوں کے چکر میں آتے ہیں. تو میں اپنے جو حکمران ہیں ان کو صرف ایک ڈیٹ یاد کراتا ہوں, باقی مجھے بھی احساس ہے آپ کی لائیو ٹرانسمیشن کا مجھے پتا ہے, تو میں صرف ان کو ایک ڈیٹ یاد کرواتا ہوں کہ یہ جو پاناما کے پجامے میں دھنسی ہوئی مخلوق ہے اور جو دیگر کیسوں کے چکر میں پھنسی ہوئی مخلوق ہے, میں ان سے یہ کہوں گا کہ 29 جنوری 2016 کا خدا کی طرف سے تمہارے اس معاملے کا کیا ہوا یہ انتقام ہے جو اللہ تم سے لے رہا ہے, اور انشاءاللہ رسول کے غلاموں کے جھنڈے بلند رہیں گے انشاءاللہ. بہت خوب.